वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। मेरे साथ देखिए वर्ल्ड न्यूज़। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। इस्तांबुल की तारीखी आया सोफिया को मस्जिद का दर्जा देने के 2 साल मुकम्मल। सदर एर्दोआन ने कहा, खुदा का शुक्र है जिसने हमें मुसलमानों की फतह की अलामत आया सोफिया की असल हैसियत बहाल करने में हमारी मदद की। लेबनान की अस्करी तंजीम हिज़्बुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल सैयद हसन नसरुल्लाह की इसराइल को धमकी। कहा, हमारे मिसाइल इसराइल के तमाम शहरों को बना सकते हैं निशाना। बरतानवी वज़ीर आज़म बनने की रेस में शामिल हिंदुस्तानी नज़ाद ऋषि सुनक ने चीन को बताया पूरी दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा। वज़ीर आज़म बनने के पहले ही दिन चीन के खिलाफ सख्त इक़दाम उठाने का किया ऐलान। नमक, दूध, दही, गुड़ पर जीएसटी लगाने को लेकर केजरीवाल का बीजेपी पर तनकीदी हमला। कहा, इस तरह के काम तो अंग्रेज किया करते थे। हरियाणा के वजीर आला मनोहर लाल खट्टर का दावा। कहा, भारत के साथ पाकिस्तान और बांग्लादेश का इंजमाम होना मुमकिन। तकसीम हिंद को बताया दर्दनाक। और सोनिया गांधी से ईडी की दोबारा पूछताछ। कांग्रेस कायदीन के एहतजाजी धरने जारी। राहुल गांधी व दीगर सीनियर कांग्रेस लीडरों को दिल्ली पुलिस ने लिया हिरासत में। ये थी हेडलाइंस। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोआन ने इस्तांबुल की आया सोफिया को मस्जिद का दर्जा देने के 2 साल मुकम्मल होने पर खुशी और मसरत का इजहार करते हुए कहा कि खुदा का शुक्र है जिसने हमें मुसलमानों की फतह की अलामत आया सोफिया की असल हैसियत बहाल करने में हमारी मदद की, और इसी के साथ उस्मानी सुल्तान महमद का मुस्लिम कौम पर एतमाद भी बहाल हुआ। सदर एर्दोआन ने ट्विटर पैगाम में कहा कि तमाम मुसलमानों को आया सोफिया की असल हैसियत बहाल होना मुबारक हो। उन्होंने इस दिन को तुर्किया की तारीख में खास अहमियत का हामिल दिन करार देते हुए कहा कि आया सोफिया को एक बार फिर मस्जिद की हैसियत से तमाम मुसलमानों के लिए खोल दिया गया, जिसके बाद से अब तक लाखों मुसलमान यहाँ नमाज अदा कर चुके हैं। अफगानिस्तान की तालिबान इंतज़ामिया की वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि दुनिया को चाहिए कि इंसानी मसाइल को सियासी मसाइल से जोड़ने से गुरेज करे। अफगानिस्तान की तालिबान इंतज़ामिया के वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान मुत्तकी ने यूरोपीय यूनियन के ओहदेदारों से बातचीत में अफगानिस्तान के साथ आलमी बरादरी के इंसान दोस्ताना ताउन पर ताकीद करते हुए कहा कि दुनिया को चाहिए कि इंसानी मसाइल को सियासी मसाइल से जोड़ने से गुरेज करे। ज़राए के मुताबिक इस मुलाकात में अमीर ख़ान मुत्तकी ने यकीन दिलाया कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन को किसी और मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, और अफ़गानिस्तान को अंदरून मुल्क या बैरून मुल्क किसी के लिए ख़तरा नहीं बनने दिया जाएगा। कनाडा में एक बंदूक बरदार ने हमला करके 2 अफराद को हलाक कर दिया है। उसकी फायरिंग से जख्मी होने वाले दीगर 2 अफराद में से एक खातून की हालत नाजुक बताई जाती है, जबकि चौथे शख्स को पाँव में गोली लगी है। पुलिस के मुताबिक पीर के रोज़ ये वाक़या वैंकूवर के इलाके सुबह के वक्त पेश आया। वाज़ेह है कि इब्तिदाई तौर पर मिलने वाली इत्तलात में कहा गया था कि हमलावर ने बेघर लोगों को निशाना बनाया है, ताहम इस बात की फौरी तस्दीक नहीं हुई है। पुलिस के मुकामी चीफ के मुताबिक ये तस्दीक की जा सकती है कि गोली लगने से 4 अफराद जख्मी हुए थे। इस बारे में यही मालूम हुआ कि हमलावर एक ही शख्स था। उसका निशाना बनने वाले 2 अफराद की मौत वाक़ई हो चुकी है। ताहम अभी फायरिंग से मुतासिर होने वाले अफराद और हमलावर की शनाख्त और वहीं इस हमले की वजह मालूम की जा रही है। लेबनान की मज़ाहमती तंजीम हिज़्बुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल सैयद हसन नसरुल्लाह ने तेल और गैस के बहरान के पस मंज़र में जंग की धमकी देते हुए कहा कि हमारे मिसाइल इसराइल के तमाम शहरों को निशाना बना सकते हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि लेबनानी रियासत लेबनान और इसकी दौलत की हिफाजत करने वाला मुनासिब फ़ैसला लेने से कासिर है, और इसलिए हम मज़ाहमती फ़ैसला करने पर मजबूर है। हसन नसरुल्लाह ने अल मयादीन नेटवर्क के साथ बातचीत में कहा कि लेबनान को अब एक तारीख़ी मौके का सामना है, जिसमें यूरोप को रूसी तेल और गैस के मुतबादिल को महफूज करने की ज़रूरत है। उन्होंने निशानदेही की कि अमेरिकी सदर जो बाइडन गैस और तेल के लिए ख़ित्ते में आए थे।
حسن نصر اللہ کے مطابق امریکہ اور یورپ کو تیل اور گیس کی ضرورت ہے اور اسرائیل اس میں ایک موقع دیکھ رہا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو بائیڈن خطے میں جنگ نہیں چاہتے اور یہ معاملہ ہمارے لیے اپنے تیل کے لیے دباؤ ڈالنے کا ایک موقع ہے۔ شمالی عراق میں اماراتی کمپنی ڈانا گیس کو راکٹوں سے نشانہ بنائے جانے کی خبر ہے۔ شمالی عراق کے سلیمانیہ میں کورمور گیس فیلڈ کو راکٹ سے نشانہ بنایا گیا۔ واضح ہے کہ گزشتہ ماہ بھی چمچال میں اماراتی کمپنی ڈانا گیس کی تنظیمات پر 3 مرتبہ حملہ کیا گیا تھا۔ ذرائع نے بتایا کہ اس بار 5 کاتیوشا راکٹوں سے کورمور گیس فیلڈ کو نشانہ بنایا گیا ہے اور نقصان کے بارے میں تاحال کوئی اطلاع جاری نہیں کی گئی۔ مقامی جنگجو تنظیم کے ایک لیڈر نے اس حملے پر کہا کہ یہ حملہ ترکی کی انٹیلیجنس سروس نے کیا ہے۔ انہوں نے حشد الشابی سے کہا کہ اس حملے کی تحقیقات کر کے حملہ کرنے والے عناصر کو عدالت میں پیش کریں تاکہ منصفانہ طور پر مقدمے کی سماعت ہو سکے۔ ملک میں بڑھتے ہوئے کریک ڈاؤن کے بارے میں بڑھتی ہوئی تشویش کے تناظر میں غیر سرکاری تنظیم کی رپورٹ کے مطابق ایران نے ایک پولیس اہلکار کو قتل کرنے کے مرتکب شخص کو سر عام پھانسی دی۔ 2 سال میں یہ اپنی نوعیت کی پہلی سر عام پھانسی ہے۔ ناروے میں قائم نارویجین ہیومن رائٹس آرگنائزیشن نے ایران کی سرکاری میڈیا کی اطلاع کی بنیاد پر کہا کہ کارکن ایمان سابسکار، جسے فروری 2022 میں جنوبی ایرانی شہر شیراز میں ایک پولیس اہلکار کو قتل کرنے کا مجرم قرار دیا گیا تھا، جائے وقوع پر صبح سویرے پھانسی دی گئی۔ جولائی کے شروع میں ایرانی سپریم کورٹ نے ان کی سرعام سزائے موت کی توثیق کی تھی۔ وزیر اعظم کے عہدے کی دوڑ کے امیدوار ہندوستانی نژاد رشی سنک نے چین پر سخت موقف ظاہر کیا ہے۔ سنک نے کہا کہ یہ بالکل واضح ہو گیا ہے کہ چین ہمارے ملک اور دنیا کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ میں وزیر اعظم بنا تو پہلے دن سے چین کے خلاف سخت اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ خبر ہے کہ اس سے پہلے چین کے سرکاری اخبار گلوبل ٹائمز نے بھی سنک کی بہت تعریف کی۔ چین اور روس کے بارے میں نرم رویہ اختیار کرنے کا الزام لگتا دیکھ کر سابق وزیر خزانہ رشی سنک نے کہا کہ چین نہ صرف برطانیہ بلکہ پوری دنیا کے لیے سلامتی کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ سنک کے مطابق برطانیہ میں چلنے والے چین کے تمام کنفیوشیس تعلیمی ادارے بند کر دیے جائیں گے۔ انٹیلیجنس ایجنسی MI5 سے کہا جائے گا کہ وہ ہر سطح پر چینی جاسوس کو سختی سے روکے۔ غیر مسلمانوں کے معاملے پر کنزرویٹو MP نے کہا کہ سنکیانگ، ہانگ کانگ یا کوئی اور حصہ چین اپنے لوگوں کو گرفتار کر کے تشدد کا نشانہ بناتا ہے، وہ عالمی معیشت کو تباہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہت ہو گیا، برطانیہ اور مغربی ممالک نے سرخ قالین پر چینی لیڈروں کا اندھا دھند استقبال کیا، اب یہ نہیں چلے گا۔ میں پہلے دن سے ہی ڈریگن کے خلاف سخت قدم اٹھاؤں گا۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے یوسمائٹ نیشنل پارک کے قریب جنگل میں لگی آگ بے قابو ہو گئی۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق کروڑوں امریکی عوام ان دنوں ریکارڈ درجہ حرارت کے سبب شدید گرمی میں جھلسنے پر مجبور ہیں، جبکہ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے جنگلات میں لگی آگ راتوں رات پھیل گئی، جس سے کئی ایکڑ اراضی جل کر خاک ہو گئی اور ہزاروں افراد نقل مکانی پر مجبور ہو گئے۔ آتش زدگی سے 14,200 سے زائد ایکڑ رقبے پر جنگلات جل کر راکھ ہو گئے ہیں۔ پورٹ کے مطابق 2,000 سے زائد فائر فائٹرز اور 17 ہیلی کاپٹرز آگ بجھانے کی کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ نمی میں کمی کے ساتھ ساتھ شدید گرمی جیسے عوامل آگ پر قابو پانے کی کوشش میں رکاوٹ بن رہے ہیں۔ سری لنکا میں سابق صدر گوٹابایا راجاپکسے کو گرفتار کرنے کا عوامی مطالبہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ ایسے میں حکام نے حکومت کے خلاف جاری احتجاج میں مظاہرین کے قبضے میں جانے والے صدارتی دفتر کو چھڑوانے کے بعد کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ حکومت مخالف مظاہروں کے بعد محاصرے میں لیا گیا صدارتی دفتر آئندہ ہفتے دوبارہ فعال ہو جائے گا۔ بتا دیں کہ مظاہرین موجودہ صدر رانیل وکرمسنگھے کو برخاست کرنے جبکہ فرار سابق صدر گوٹابایا راجاپکسے کو گرفتار کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج کر رہے ہیں۔ سری لنکا میں جاری معاشی بحران پر وسیع عوامی رد عمل پر اسی مہینے کی شروعات میں نو آبادیاتی دور میں تعمیر کردہ تاریخی عمارات پر مظاہرین نے دھاوا بول دیا تھا اور اس پر قبضہ کر لیا تھا۔ یورپی کمیشن نے ڈنمارک بائیوٹیک کمپنی کی تیار کردہ منکی پاکس ویکسین متحدہ عرب امارات کو دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ فیصلہ عالمی ادارہ صحت کے اس اعلان سے محض ایک دن بعد سامنے آیا جس میں عالمی ادارہ صحت یعنی WHO نے اعلان کیا ہے کہ منکی پاکس کے پھیلاؤ کی وجہ سے عالمی سطح پر ایمرجنسی لگانے کی ضرورت ہے۔
متحدہ عرب امارات کے ڈاکٹروں نے منکی پاکس سے نمٹنے کے لیے یورپی کمیشن کی طرف سے ویکسین فراہمی کی منظوری کی تعریف کی ہے اور کہا ہے کہ دنیا میں اس پھیلتے مرض سے بچاؤ میں یہ فیصلہ مفید ثابت ہوگا۔ دبئی برین انٹرنیشنل اسپتال میں انٹرنل میڈیسن اسپیشلسٹ ڈاکٹر احمد رضا خان نے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا اور کہا کہ ڈنمارک میں تیار کردہ ویکسینیشن ہمارے لیے منکی پاکس سے لڑنے میں ایک نئی امید ہوگی۔ بلیٹن میں خبروں کا سلسلہ لگاتار یوں ہی جاری رہے گا۔ فی الحال رکتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے لیے۔ بریک کے بعد آپ کا دوبارہ خیر مقدم ہے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں مزید اہم خبریں۔ نمک، دودھ، دہی، گڑ پر جی ایس ٹی لگانے کو لے کر دلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے بی جے پی پر شدید تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح کے کام تو انگریز کیا کرتے تھے۔ آج لوگ مہنگائی سے بہت زیادہ دکھی ہیں، بہت مہنگی، سب چیزیں اتنی مہنگی ہوتی جا رہی ہے۔ ابھی حد ہو گئی، تھوڑے دن پہلے انہوں نے دہی کے اوپر جی ایس ٹی لگا دیا، بتاؤ، لسی کے اوپر جی ایس ٹی لگا دیا، چھاچھ پہ جی ایس ٹی لگا دیا، انہوں نے گڑ پہ جی ایس ٹی لگا دیا، انہوں نے گیہوں پہ، چاول پہ، کھانے پینے کی چیزوں پہ جی ایس ٹی لگا دیا۔ ایسے تو انگریز کیا کرتے تھے۔ اتنی چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں اور پھر بھی اور ٹیکس پہ ٹیکس، ٹیکس پہ ٹیکس، ٹیکس پہ ٹیکس لگاتے جا رہے ہیں۔ دلی کے اندر ہم لوگوں کو مہنگائی تو پورے دیش میں ہو رہی ہے، لیکن دلی کے اندر ہم نے ان کو مہنگائی سے تھوڑی بہت راحت دلانے کی کوشش کی ہے۔ آج دلی میں لوگوں کو اپنے بچوں کی پڑھائی کے اوپر پیسے نہیں خرچنے پڑتے۔ عموماً ایک بچے کی پڑھائی پہ اگر اچھی پڑھائی کرانی ہو 3-4 ہزار 5 ہزار روپے مہینہ خرچہ آ جاتا ہے۔ آج دلی کے سرکاری اسکول اتنے شاندار کر دیے کہ لوگوں کو اپنے بچوں کو پرائیویٹ اسکول بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو لگ بھگ اگر کسی کے 3 بچے ہیں تو 12,000 سے 15,000 روپے تو ان کے فیس کے ہی بچ گئے۔ آج دلی کے سارے لوگوں کا ہم نے علاج مفت کر دیا، آپ کے جو ساری دوائیاں، سارے ٹیسٹ، سب کچھ مفت کر دیا۔ اس سے لوگوں کے خوب پیسے بچنے لگ گئے۔ آج دلی میں بجلی فری کر دی، پانی فری کر دیا، لوگوں کو مفت میں تیرتھ یاترا پہ لے کے جاتے ہیں، لوگوں کو مفت میں یوگا کرا رہے ہیں۔ اگر ایکسیڈنٹ ہو جائے کسی کا دلی کے اندر تو اس کا پورا علاج مفت ہوتا ہے۔ تو اتنی ساری چیزیں دلی کے لوگوں کو دے رہے ہیں۔ تو مہنگائی تو ہے، لیکن ان سب چیزوں کی وجہ سے لوگوں کو مہنگائی سے تھوڑی راحت ملی ہے۔ تو جب گھر گھر جاؤ گے، یہ ہم نے کیسے کیا؟ ہم نے کیا کیونکہ ہم نے بھرشٹاچار ختم کر دیا دلی میں، اس سے خوب پیسہ بچنے لگا۔ ہم نے فضول خرچی، اتنی فضول خرچی ہوتی ہے سرکار میں، 10 روپے کی چیز 100 روپے میں کرتے ہیں، ہم نے وہ ساری فضول خرچی بچائی، اس سے پیسے بچے۔ ہم نے کوئی ٹیکس نہیں بڑھایا، ٹیکس کم کر دیے اور جنتا کو اتنی راحت دی ہے۔ پورے دیش میں یہ ہو سکتا ہے۔ میں آج اس منچ کے مادھیم سے کیندر سرکار سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ پلیز یہ جی ایس ٹی میں جو بڑھایا آپ نے، اس کو واپس لے لیجئے۔ کیندر سرکار سے اپیل کرتا ہوں، اگر آپ دلی کی طرح بھرشٹاچار ختم کر دو، فضول خرچی ختم کر دو، میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں دیش میں جی ایس ٹی بڑھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کو جی ایس ٹی کم کرنے پڑیں گے، ٹیکس کم کرنے پڑیں گے۔ ہریانہ کے وزیر اعلیٰ منوہر لال کھٹر نے کہا کہ مشرقی جرمنی اور مغربی جرمنی کے متحد ہونے کی طرح ہی بنگلہ دیش اور پاکستان کا بھی بھارت میں انضمام ممکن ہے۔ منوہر لال کھٹر نے کہا کہ جب مشرقی اور مغربی جرمنی ایک ہو سکتے ہیں تو بھارت کے ساتھ پاکستان اور بنگلہ دیش کا مرج ہونا یعنی انضمام ہو جانا بھی ممکن ہے۔ بہت پہلے نہیں بلکہ 1991 میں ایسا ہوا تھا اور لوگوں نے اس برلن دیوار کو توڑ دیا تھا۔ منوہر لال کھٹر نے 1947 میں ملک کی تقسیم کو دردناک بھی قرار دیا۔
नेशनल हेराल्ड अखबार से जुड़े मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग केस में कांग्रेस सदर सोनिया गांधी से आज फिर ईडी पूछताछ कर रही है। सोनिया के साथ उनके बेटे राहुल गांधी भी ईडी के ऑफिस में मौजूद हैं। वहीं कांग्रेस के मुजाहिरों के पेश नज़र राजघाट के आसपास दफ़ा 144 लगा दी गई है। कई कांग्रेसी लीडर एहतजाज कर रहे हैं। हालांकि इससे पहले राहुल गांधी अकेले विजय चौक पर मोर्चा संभाले हुए थे, ताहम दिल्ली पुलिस ने उन्हें कई दीगर सीनियर कांग्रेसी कायदीन समेत हिरासत में ले लिया। ईडी शाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने बीजेपी पर तनकीदी हमला करते हुए सवाल किया कि उनके गिरफ्तार मिनिस्टर पार्थ चटर्जी को भुवनेश्वर एम्स में क्यों ले जाया गया। उन्होंने कहा कि ये बंगाल के लोगों की भी तौहीन है, जिससे बीजेपी महाराष्ट्र के बाद अपने तहत लेने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा कि आपको उन्हें ऐसे अस्पताल में क्यों ले जाना पड़ा जो मरकजी हुकूमत से जुड़ा है। कमांड अस्पताल क्यों, इरादा क्या है? क्या यह बंगाल के लोगों की तौहीन नहीं है? आपको क्या लगता है, क्या मरकज बेकसूर है और सभी रियासतें चोर हैं? आप रियासतों की वजह से हैं। ममता बनर्जी ने बीजेपी को वार्निंग देते हुए कहा कि महाराष्ट्र इस मर्तबा नहीं लड़ पाया है। वो कहते हैं कि महाराष्ट्र के बाद ये छत्तीसगढ़, झारखंड और बंगाल में होगा। यहाँ आने की कोशिश ना करें, यहाँ बंगाल के खाड़ी के मगरमच्छ तुम्हें काट लेंगे। अपनी ही पार्टी से बगावत करके बीजेपी से हाथ मिलाने और सीएम बनने वाले शिवसेना लीडर एकनाथ शिंदे पर उद्धव ठाकरे ने शदीद तनकीदी हमले किए हैं। उद्धव ठाकरे ने कहा कि शिवसेना और जद्दोजहद एक दूसरे के साथ इनका गहरा रिश्ता है। शिवसेना एक लहराती तलवार है, इसे अगर म्यान में रखा जाए तो उसमें जंग लग जाता है, इसलिए ये लहराती ही रहनी चाहिए। एकनाथ शिंदे पर उन्होंने गद्दारी का इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि उन्होंने पार्टी तोड़ी, वो खुद के बाप का फोटो लगाकर वोट मांगे, शिवसेना के बाप का फोटो लगाकर भीख न मांगे। उन्होंने बागी शिवसैनिक लीडरों का मवाजना पेड़ के सड़े हुए पत्तों से किया। साथ ही उद्धव ठाकरे ने कहा कि मेरी गलती थी कि पार्टी के कुछ लीडरों पर बहुत ज़्यादा भरोसा किया, इतने तवील अरसे तक उन पर भरोसा करना मेरी गलती थी। आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। इस्तांबुल की तारीखी आया सोफिया को मस्जिद का दर्जा देने के 2 साल मुकम्मल। सदर एर्दोगान ने कहा, खुदा का शुक्र है जिसने हमें मुसलमानों की फतह की अलामत आया सोफिया की असल हैसियत बहाल करने में हमारी मदद की। लेबनान की अस्करी तंजीम हिजबुल्लाह के सेक्रेटरी जनरल सैयद हसन नसरुल्लाह की इसराइल को धमकी, कहा हमारे मिसाइल इसराइल के तमाम शहरों को बना सकते हैं निशाना। बरतानवी वज़ीर आज़म बनने की रेस में शामिल हिंदुस्तानी नज़ाद ऋषि सुनक ने चीन को बताया पूरी दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा। वज़ीर आज़म बनने के पहले ही दिन चीन के खिलाफ सख्त इक़दाम उठाने का किया ऐलान। नमक, दूध, दही, गुड़ पर जीएसटी लगाने को लेकर केजरीवाल का बीजेपी पर तनकीदी हमला, कहा इस तरह के काम तो अंग्रेज किया करते थे। हरियाणा के वज़ीर आला मनोहर लाल खट्टर का दावा, कहा भारत के साथ पाकिस्तान और बांग्लादेश का इंजमाम होना मुमकिन, तक़सीम हिंद को बताया दर्दनाक। और सोनिया गांधी से ईडी की दोबारा पूछताछ, कांग्रेस कायदीन के एहतजाजी धरने जारी। राहुल गांधी व दीगर सीनियर कांग्रेस लीडरों को दिल्ली पुलिस ने लिया हिरासत में। वर्ल्ड न्यूज में ये थी अब तक की अहम इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज। देखते रहिए बीपीएन चैनल।